बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मुझे ये वीलॉग गुज़श्ता शब करना था। लाहौर में अनारकली में होने वाले धमाके पर मुझे गुज़श्ता शब कोई 10-11 बजे के दरमियान आपसे मुखातिब होना था, लेकिन कुछ चीज़ों पर रिसर्च करने में बैठा और इतना कुछ था बताने को, इतना कुछ निकला पढ़ने को कि मैं ये वीलॉग बर वक्त नहीं कर सका। अब भी मैं कोशिश करूँगा कि हक़ अदा कर सकूँ। कुछ रिसर्च है, कुछ चीज़ें हैं जो इस मामले में मैंने पढ़ी, चीज़ें देखी, कुछ सहाफ़ी दोस्तों से मदद ली और कुछ मवाद जमा किया, फिर उसके बाद कुछ तफ्तीश करने वाले दोस्तों से मदद ली और ये तमाम मालूमात अब मैं आपके सामने पहुंचाने की कोशिश करूंगा। बड़ा बिखरा हुआ डिटेल्ड काम है जिसको मैं कंपाइल करके आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। इस धमाके के बारे में हमारे सामने खबर यह है कि इसकी जिम्मेदारी कबूल की है इस वक्त एक तंजीम है BNA। इस तंजीम ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल की है और बलोच नेशनलिस्ट आर्मी नाम की ये जो तंजीम है ये मिलाप है दो बलोच दहशतगर्द तंजीमों का, दो दहशतगर्द तंजीमों का मिलाप है। इनकी एक बार फिर सरपरस्ती की जा रही है भारत की जानिब से। इनको वहां से फंड्स मिल रहे हैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां सर अंजाम देने के लिए। ये काम पहले भी किया गया है, ये अब भी किया जा रहा है, या आगे और किया जाएगा, ये सिलसिला और बढ़ेगा। शेख रशीद साहब ने बयान देते हुए कहा था कि 5 शहर रेड अलर्ट पर हैं। जो मालूमात हैं मेरे पास कुछ दोस्तों से हासिल होने वाली, उनके मुताबिक 5 शहर खास तौर पर और 12 जगह, 12 मकामात, 12 शहर, ये खास तौर पर अगले कुछ दिन यहां इनमें से कुछ जगहों पर दहशतगर्दी की वारदातें अंजाम दी जा सकती हैं और यह काम तेज हो सकता है। कानून नाफिज करने वाले इदारे मुख्तलिफ जगहों पर कॉम्बिंग ऑपरेशन में इन लोगों को उखाड़ फेंकने का काम कर रहे हैं। ये जो BNA है, ये बलूच नेशनलिस्ट आर्मी, इसके बारे में हमें पता ये चलता है कि ये दो बलोच दहशतगर्द तंजीमों का मिलाप है। बलोच रिपब्लिकन आर्मी और इसके साथ साथ यूनाइटेड बलोच आर्मी UBA और BRA, इन दो तंजीमों का मिलाप हुआ था। यह हुआ था 11/1/2022 को। इस जनवरी की 11 तारीख को इस धमाके से कुछ 9-10 दिन पहले इस मिलाप की खबर हमारे सामने आई थी। इन दोनों के जो तर्जुमान हैं, एक है मुरीद बलोच और एक जो दूसरा तर्जुमान है इसका नाम है बेबार्ग बलोच। इन दोनों ने ये खबर दी थी कि बलोच नेशनलिस्ट आर्मी, इसका क़याम अमल में लाया जा रहा है। एक लंबा चौड़ा इन्होंने पैम्फलेट जारी किया था और उस पैम्फलेट में इन्होंने मकासद बताए थे। मकासद क्या हैं? मकासद एक बार फिर वही, ये नाम नेहाद बलोच अलहदगी पसंद अपने आप को कहते हैं, लेकिन इनके मकासद क्या हैं ये हमारे सामने है। ये हमारे सामने इनके हथियार डालने वाले साथी पहले भी बता चुके हैं कि ये किस तरह से काम करते हैं। मुरीद बलोच, जिसने इस अनारकली धमाके की जिम्मेदारी कबूल की, ट्विटर पर आकर उसका ट्विटर अकाउंट फौरी तौर पर रिपोर्ट किया गया और ट्विटर ने अपनी पॉलिसीज की खिलाफ वर्जी की बुनियाद पर इसका अकाउंट सस्पेंड कर दिया। इस वक्त खबरें आ रही हैं कि हालिया दिनों में अकबर बुगटी के पोते ब्रह्मदाग बुगटी ने अपनी दहशतगर्द तंजीम मेहरान मरी को, अपने ब्रदर इन लॉ को बेच दी। तो उसके तमाम असासे, तमाम हथियार, तमाम सेफ हाउसेज, उसके फाइटर्स, कमांडर्स, तमाम चीज़ें उसके हवाले कर दी। मिलियंस ऑफ डॉलर्स की ये डील है और इस डील के पीछे भी भारत है, वहां की फंडिंग है। और मैं आपको बताऊं, इस वक्त सवाल ये पैदा होता है कि भारत ये क्यों कर रहा है। एक, भारत की अफगानिस्तान में शिकस्त, दूसरा CPAC। यह है वो चीज जिसकी बुनियाद पर भारत ये सब कुछ कर रहा है। पाकिस्तान में इस्तेहकाम भारत को एक आंख नहीं भाता है। ब्रह्मदाग बुगटी जो है वो स्विट्जरलैंड में बैठा हुआ है, वहां से वो इंडियन मीडिया के जरिए, वहां अक्सर इंडियन मीडिया पे वो नजर आता है, सोशल मीडिया पे नजर आता है और कहता है कि भारत हमारी मदद करे, भारत हमारी मदद करे, भारत ने हमारी मदद नहीं की है। ये वो ड्रामा है जो ये रचाया जा रहा है, हमारी मदद नहीं की है। और फिर ये पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बकवास करता है, ये और इसके दीगर साथी, और ये बकवास इनकी जानिब से जारी रहती है। और पाकिस्तान में एक तबका है
لبرلز کا جو آزادی اظہار کے نام پر اور نام نہاد مسنگ پرسنز کے نام پر ان کی مکمل طور پر مدد کرتے ہیں. برہمداغ بگٹی کا جو ترجمان ہے شیر محمد بگٹی، اس نے برکھا دت کے پروگرام میں کہا تھا کہ بھارت ویسے مدد کرے بلوچ علیحدگی پسندوں کی جیسے بنگلہ دیش میں مدد کی تھی. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ 2015 میں اس کا ایک فائٹر، اس کا ایک ساتھی برہمداغ بگٹی کا عبدالستار مسوری بگٹی، اس نے ہتھیار ڈالے اور اس نے بی آر اے کے ایک کمانڈر نے، بلوچستان ریپبلکن آرمی کے ایک کمانڈر نے بتایا تھا کہ اس نے 9 برس برہمداغ بگٹی کے ساتھ کام کیا، اور وہ یہ کہتا ہے کہ اسے ان 9 برسوں میں 2015 میں ہتھیار ڈالے ہیں، 2015 سے پہلے 9 برس، اسے ان برسوں میں $1000 مہینہ برہمداغ بگٹی کی جانب سے ملتے تھے. اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اس تمام تر کام کے لیے، دہشت گردی کی ان وارداتوں کے لیے بچے سے بڑے تک استعمال کیے گئے، ان لوگوں کو 1000 افغانی ملتے تھے، 1000 افغانی. اور کہ لوگوں کے مفادات کی جنگیں، جب اس نے ہتھیار ڈالے تو اس نے کہا کہ کچھ لوگوں کے مفادات کی جنگیں، اس میں غریب کے بچے پستے ہیں. اسی لیے سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں، یہ دہشت گرد ہیں. ان لوگوں کو ناراض بلوچ کہنا جو ہے وہ بند کر دیا جائے. یہ جو تنظیم ہے بی آر اے اور یو بی اے، ان کے حوالے سے کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، خاص طور پر یو بی اے کے بارے میں. پہلے میں آپ کو بتاؤں یو بی اے نے جو چیزیں قبول کی 2014 میں جعفر ایکسپریس پر اس کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا، اور جعفر ایکسپریس پر ہونے والے اس حملے میں درجن سے زائد افراد مارے گئے تھے. 2015 میں مستونگ میں بس اٹیک ان کی جانب سے کیا گیا تھا. 2015 میں ڈیرہ بگٹی میں ان کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا. 2022 اب انہوں نے لاہور انارکلی دھماکے کی ذمہ داری قبول کی ہے. اب یہ ہوں بی آر اے والے ہوں، بی ایل اے والے ہوں، یو بی اے والے ہوں، یہ تمام وہ لوگ ہیں جو بلوچ، راجوئی، سنگر، اس تنظیم کے ساتھ جو لوگ ہیں بی آر اے ایس کے ساتھ، یہ ایک امبریلا کے نیچے، یہ تمام کے تمام باہر سے پیسہ لیتے، پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں اور اپنی دہشت گردی کی وارداتیں انجام دیتے ہیں. اور یہ سلسلہ ان کی جانب سے مسلسل جاری ہے. ایک سیریز ہے اٹیکس کی جو انہوں نے کی ہے، اور انہوں نے سندھیوں پر حملے کیے ہیں، انہوں نے پشتونوں پر حملے کیے ہیں، اور سب سے زیادہ نفرت ان کو ہے پنجابیوں سے. اور پنجابیوں سے نفرت کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ میں خود ایک اردو اسپیکنگ ہونے کے باوجود میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے اردو اسپیکنگ، جو ماما قدیر ہے، یہ کہتا ہے کہ ہماری منظور پشتین سے بات ہو رہی ہے، الطاف بھائی سے بات ہو رہی ہے، ہماری اس سے بات ہو رہی ہے، اس سے بات ہو رہی ہے، انڈیا سے بات ہو رہی ہے، ہمارا ساتھ دیا جائے. تو یہ جو لوگ ہیں ابھی بھی یہ ٹویٹر پہ اسپیسز میں شرکت کرتے ہیں ان لوگوں کے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ تمام کے تمام اعلی کار بنے ہوئے ہیں. اور ہمارے پاکستانی میڈیا پر یہ ماما قدیر ہوں یا اس جیسے لوگ، یہ آپ کو لیفٹ کے صحافیوں کے ساتھ ہنستے کھیلتے بولتے اور ان کو استعمال کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور لیفٹ کا جرنلسٹ ہمارے ہاں بخوشی استعمال ہوتا ہے، بخوشی استعمال ہوتا ہے. اس میں آپ دیکھ لیجئے بڑے بڑے نام صحافت کے شامل ہیں جو ان کے ذریعے استعمال ہوتے ہیں. بھارت یہ سب کچھ سی پیک اور پاکستان میں عدم استحکام کے لیے کر رہا ہے. اس وقت جو معلومات آ رہی ہیں ان کے مطابق، میں اس ویلاگ کو یہاں سمیٹتے ہوئے آپ کو بتاؤں کہ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اگلے کچھ دنوں میں لاہور نشانہ بن چکا، دوبارہ بھی بن سکتا ہے. راولپنڈی، اسلام آباد، جڑواں شہر، لاہور ہے، کراچی ہے، اور پھر اس کے بعد ملتان اور مظفر گڑھ یہ اس لسٹ پر ہیں، پشاور اس لسٹ پر ہے، ڈیرہ اسماعیل خان اس لسٹ پر ہے، اور اس کے علاوہ چھوٹے شہر ہیں کچھ جو دہشت گردوں کی اس لسٹ پر ہیں. ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان کی گفتگو انٹرسیپٹ کی ہے، ان کے کچھ کارندے پکڑے ہیں، ان کے ساتھی پکڑے ہیں، کچھ معلومات ہاتھ لگی ہیں، کچھ لگ رہی ہیں، اور ان تمام تر لوگوں کو اپروٹ کرنے کا، اکھاڑ پھینکنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. یہاں دیکھنے کی بات ایک اور ہے. اس تمام تر واقعے کے بعد آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں لاشوں پر سیاست نہیں کی جانی چاہیے کبھی بھی، لیکن ہوا ہے. ماضی میں بھی یہ سلسلہ جاری تھا، اب کی بار بھی ہوا ہے. میاں نواز شریف صاحب نے اس واقعے پر ایک بار پھر وہی کام کیا کہ عمران خان کی حکومت اور اس کی پالیسیز
اس واقعے پر میاں نواز شریف صاحب کو نظر آئیں اور انہوں نے کہا ہے کہ دہشت گردی بڑھی ہے کیونکہ عمران خان کی حکومت کی پالیسیز کا نتیجہ ہے. میاں صاحب کو یہ حمداللہ محب جو پاکستان کو گالی دیتا تھا یہ لوگ نظر نہیں آئیں گے. افغانستان میں شکست کھانے والے لوگ جو پاکستان میں امن کے دشمن ہیں یہ نظر نہیں آئیں گے. بھارت نظر نہیں آئے گا. وہ لوگ جو وہاں بیٹھ کر تمام تر کام کر رہے ہیں ان کو وہاں سے پیسے مل رہے ہیں ان کے ساتھ ہی اپنے منہ سے بتاتے ہیں وہ نظر نہیں آئیں گے. میاں صاحب کو نظر آئے گی تو سیاست نظر آئے گی جس میں حکومت کو گندا کرنا ان کا سب سے بڑا مقصد ہے, چاہے اس میں معصوم لوگوں کی لاشوں پر ہی سیاست کیوں نہ کی جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.